لیپ ٹاپس ہیں اور ان کے فون ہیں. ڈیفینیٹلی اس کے اندر جو ڈیٹا ہے اس کو ہم انالائز کریں گے اور جو بھی چیز آئے گی اس کو سامنے ہم لے کے آئیں گے. ابھی تک ٹیکنیک میں اس کو سامنے دو سے چار نام مزید اور بڑے ہیں جو گرفتار نہیں ہوئے. ساجد بانڈ ہے, فروخت مرچنٹ ہے, ڈیل کے متعلق جو ہے نا کچھ بتائیں گے. میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری جو ایکٹیویٹی ہے یہ تو آل آؤٹ